जिसकी मारिफत संगीन होती चली जाएगी उसकी विलायत बढ़ती चली जाएगी। थके नहीं बैठे हैं तो जुमला कह रहा हूं, ज़ूबू फी अलीइन कमा हुआ ज़ाबुन फिल्लाह, अली में ऐसे गुम हो जाओ जैसे अली अल्लाह में गुम हो गया। अली मौला की विलायत अल्लाह की विलायत और रसूलुल्लाह की विलायत का मुकद्दमा है। अली में ऐसे गुम हो जाओ जैसे अली अल्लाह में गुम हो गए। गिलास रखा हुआ होगा यहाँ पानी का, आप तसव्वुर करें पानी का गिलास, दूध का गिलास, उसमें अपनी अंगूठी डाल दें, फिर अंगूठी से पूछें तुम्हें दाएं बाएं आगे पीछे ऊपर नीचे क्या नजर आ रहा है, तो अंगूठी का जवाब आएगा दूध ही दूध नजर आ रहा है। उसे हर तरफ दूध ही दूध नजर आएगा, हर तरफ पानी ही पानी नजर आएगा। जब मैं कह रहा हूँ ना कि अली में ऐसे गुम हो जाओ जैसे अली अल्लाह में गुम हो गया, तो जब हम अली में गुम हो गए तो फिर अली के अलावा और नजर क्या आएगा। और जैसे मौला कायनात को सिवाय अल्लाह के कोई नजर नहीं आता। मैं एक दुकान पर गया, बर्तन बेचने वाले की दुकान पर, मैंने कहा 6 गिलास दे दो, 1 जग दे दो। उसने मेज पर 6 गिलास रख दिया और 1 जग रख दिया। 1 गिलास मुझे छोटा लगा, मैंने कहा ये 5 तो एक जैसे हैं, ये 1 छोटा है। वो कहने लगा नहीं ये सब जैसा है, जैसे और 5 है ऐसा ये छठा भी है। मैंने कहा नहीं भाई ये उन जैसा नहीं है, तो कहना नहीं ये वैसा ही है। तो मैंने कहा जी मैं आपसे बहस तो करूंगा नहीं, मैं इन बच्चों से कह रहा हूँ हर एक से बहस मत किया करो। क्या फायदा है हर एक से बहस करने का। तो मैंने अब क्या बहस करूं इससे, मैं कह रहा हूं ये छोटा है, वो कह रहा नहीं बराबर है। तो मैंने क्या किया, उसे समझाने के लिए, बहस नहीं करें मगर समझाना तो है ना, तो मैंने वो गिलास 1 गिलास के अंदर डाल दिया, तो वो छोटा गिलास 1 गिलास के अंदर चला गया। मैंने कहा ये अंदर जा रहा है तो बता रहा है ना छोटा है। भाई वो बड़ा है तभी तो इसे अंदर ले रहा है ना। जब मैं कह रहा हूं अली में ऐसे गुम हो जाओ जैसे अली अल्लाह में गुम हो गए, तो अल्लाह अकबर तो महफूज है, अल्लाह से बड़ा तो कोई नहीं है। अली अल्लाह में गुम हो गया, यानी अली को अल्लाह के अलावा कुछ नजर नहीं आता। मेरे बच्चों जवानों, अपने फजाइल के बाप का आखिरी जुमला आपको हदिया कर रहा हूं, अली में खुद को ऐसा गुम कर लो कि अली का कोई दुश्मन तुम्हें नजर ही ना आए। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। बस बात हो तो अली की हो। एक साहब कहने लगे साहब अली के अलावा क्यों बात ना हो। अली के अलावा बात तो तब हो ना जब अली से तशफ़ी ना हो। कोई चीज रह गई हो, मौला से मिल नहीं रही, तो चलो हम किसी और को ढूंढ लेते हैं। तुम तो जिसका नाम बताओगे मैं उससे पहले तुम्हें बता दूंगा कि वो अली के दरवाजे पे था, वो मौला अली से पूछता रहा, वो मौला अली से मसलों का हल करवाता रहा। तो हमें इज्जत हासिल है कि हम इस दर से वाबस्ता है। कौन कहाँ बैठा है मुझे इससे गरज नहीं, मगर हम जहाँ बैठे हैं वहाँ से जन्नत का रास्ता बनता है, तरक्की की राहें खुलती हैं। मैं एक मोटी सी बात कर रहा हूँ अपने उन बच्चों के लिए जो आज पहली दफ़ा मजलिस में आए। जी हर मजलिस में मुझे 2 4 5 मिलते हैं जो पहली दफ़ा ज़िंदगी में पहली दफ़ा मजलिस में आते हैं। मैं उन बच्चों के लिए, मुझे उनका भी तो एहसास करना है ना। मैं उनसे एक जुमला कह रहा हूँ जो आज पहली मरतबा मजलिस में आए, कि आप किसी को भी अपना बड़ा मानते हो, मानते रहो, मगर ये मजलिस जिसे अपना बड़ा मानती है ना, वो वाहिद घराना है जिनके हाथ में जन्नत है। दूसरे कहते हैं हमारे लिए दुआ करो कि अल्लाह हमें मगफिरत करे और हमें जन्नत में भेज दे। ये जन्नत देने वाले हैं, ये कह देते हैं कि हमने तुम्हें माफ़ किया, हम तुम्हें जन्नत की ज़मानत देते हैं। करबला जाते हुए इमाम हुसैन ने 2 उंगलियों के दरमियान ज़ोहर क़ैन को जन्नत दिखाई थी। बाज़ रिवायत में है कि फरमाया ज़रा आसमानों की तरफ देखो, फ़िज़ा में देखो, तो उन्होंने एक मंजर देखा, कहा ये तुम्हारा मकाम है जन्नत में। वापस आए अपने ज़ौजा से फरमाने लगे कि मैं हुसैन के साथ जा रहा हूँ, हुसैन ने मेरी जन्नत मुझे दिखा दी है। ये वो घराना है, वाहिद घराना है अहले बैत का घराना, जो इत्मीनान से कहता है जन्नत हम देंगे। तो फिर जब इनके हाथ में सब कुछ है तो हम अपने आप को इनके हाथ में क्यों नहीं दे देते, हम अपने सारे काम इनके हवाले क्यों नहीं कर रहे हैं। नमाज ये जैसा बताएं ऐसे पढ़ें, रोजा जैसे खुलवाएं ऐसा खोलें, हज जैसा कहें ऐसा करें, ये सारे काम जो ये बताते रहे वैसा करते रहे। यही तो तकाजा है कि जब सारे मामलात ही इनके हाथ में हैं तो फिर हमारा दीन भी तो इन्हीं से हमें लेना होगा ना। बस अजीज़ों, मैंने बहुत देर लगाई, बहुत वक्त आपको इबादत में मसरूफ़ रखा। आज का दिन, सारा दिन ज़ैनब ने रो के गुजारा है। अजरुकुम अल्लाह। ये जो आज सुबह की नमाज के बाद, नमाज फजर के बाद मेहराब मस्जिद में आज का सारा दिन बीबी ज़ैनब ने रो कर गुजारा है। सुबह नमाज फजर के लिए
جب مولا علی مسجد کوفہ میں داخل ہوئے تو مسجد کے اندر ابن ملجم کو اوندھا لیٹا ہوا دیکھا، آواز دے کر کہا اٹھ نماز کا وقت ہے، اور پھر گلدستہ اذان پر بہت مدت کے بعد پہلی مرتبہ علی نے خود اذان کہی۔ مؤذن اذان کہتا تھا، آج اتنا پہلے آ گئے ہیں مسجد میں کہ علی خود اذان کہنا چاہتے ہیں، شاید چاہتے یہ ہیں کہ اس ثواب کو بھی اپنی زندگی کا آخری ثواب، اس عبادت کو بھی ایک مرتبہ انجام دے لیں۔ مؤذنوں کا بڑا مقام ہے، اذان کہنے والوں کا بڑا مقام ہے۔ میرے بچپن میں تو اذان کہنے والوں میں بحث ہوتی تھی کہ میں کہوں گا اذان، دوسرا کہتا تھا میں کہوں گا اذان۔ آج مؤذن ہم نے مخصوص اور محدود کر دیے ہیں، ہر شخص کو اذان کہنے کا جذبہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ علی بن ابی طالب کا بھی شوق اذان کہنے کا تھا۔ بہت مدت کے بعد پھر علی نے اذان کہی، اور جب اذان میں آواز گونجی ہوگی نا اللہ اکبر، تو گھروں میں خواتین نے مصلے سجائے ہوں گے، علی کی بیٹیاں بھی آمادہ ہو رہی ہیں، مگر کون بتائے بی بی ام کلثوم کو، کون بتائے جناب زینب کو کہ ابھی جو اپنے بابا کی آواز سن رہی ہیں کچھ ہی دیر کے بعد ایک اور آواز بھی آئے گی، اور وہ آواز یہ ہوگی الا قد تہدمت ارکان الہدا، الا قد قتل امیر المومنین، ارکان ہدایت کو گرا دیا گیا، امیر المومنین کو مار دیا گیا۔ کیا گزری ہوگی اس وقت علی کی بیٹیوں پر، جب میرے مولا محراب مسجد میں پہلی رکعت کا پہلا سجدہ ادا کر رہے تھے، ابھی علی کا سر اٹھنے کو تھا کہ وہ تلوار فضا میں بلند ہوئی جسے 1000 درہم میں خریدا گیا تھا، 1000 درہم کے زہر میں اسے جلا جلا کے بجھایا گیا تھا، تلوار کو زہر پلایا گیا تھا تاکہ علی کو جب زخم لگے تو زہر پورے بدن میں سرایت کر جائے۔ اجر و کمل اللہ، اجر و کمل اللہ۔ جنہیں رونا آ رہا ہے اپنی آوازوں کو آزاد کریں گے، جب آپ بلند آواز سے روتے ہیں امام جعفر صادق دعا دیتے ہیں، امام رضا تو ہاتھ اٹھا کے رونے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں، امام محمد باقر تو 2 رکعت نماز پڑھ کے رونے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ وہ تلوار فضا میں بلند ہوئی، اجر و کمل اللہ، اور جب وہ تلوار زمین کی طرف آئی اور فرق اقدس سے علی پر آ کے لگی تو یہاں تلوار کا لگنا تھا بے ساختہ آواز آئی، فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ میرے مولا امام حسن نے آگے بڑھ کے بابا کو سنبھالا، مولا علی نے فرمایا بیٹا حسن پہلے نماز مکمل کرو۔ اب مولا کو محراب کی دیوار سے بٹھایا گیا، ٹیک لگا کر دیوار سے بٹھا دیا گیا، امام حسن نے نماز جماعت کو مکمل کیا، اجر و کمل اللہ۔ اور جیسے ہی نماز مکمل ہوئی تو فوراً بابا کے قریب آئے، اتنی دیر میں سر سے خون بہنا شروع ہوا، مولا نے چاہا کہ پیشانی پر اور سر پر پٹی باندھے، زخم کو روکنے کے لیے مولا نے کپڑا باندھنا چاہا تو فرمایا نہیں نہیں، پہلے مجھے اتنا بتاؤ میری داڑھی میرے خون سے رنگین ہو گئی؟ فرمایا بابا آپ کے سر کے خون سے آپ کی داڑھی رنگین ہو گئی تو آسمان کو دیکھ کر کہا صدقہ رسول اللہ، رسول اللہ نے مجھے بشارت دی تھی کہ جب تمہارے سر پہ زخم لگے اور تمہارے سر کے خون سے تمہاری اپنی داڑھی رنگین ہو جائے تو سمجھ لینا اسی زخم میں تم شہید ہو جاؤ گے۔ اجر و کمل اللہ، اجر و کمل اللہ۔ جنہیں رونا آ رہا ہے وہ آوازوں کو آزاد کریں گے، میں 2 منزلیں اور لوں گا۔ آگے بڑھ کر امام حسن نے سہارا دیا کہ بابا گھر چلیں گے، بابا گھر کی طرف چلیں گے۔ عزادارو 2 قدم علی چلے، 2 قدم آگے چلے، علی چلے، 2 قدم علی چلے، وہ علی جس نے خیبر فتح کیا، وہ علی جس نے زہرا کو قبر کے حوالے کیا، وہ علی جس نے خندق فتح کی، وہ علی 2 قدم چل کے کہتے ہیں حسن مجھ سے چلا نہیں جا رہا، میرے پیروں میں دم نہیں ہے، اے میرے لال مجھ سے چلا نہیں جا رہا۔ اب خود علی جانا چاہتے ہیں، اب خود علی چاہتے ہیں کہ دنیا کو چھوڑ دیں، اس دنیا سے رخصت ہو جائیں۔ ایک قالین بچھایا گیا، اس قالین پر مولا علی کو لٹایا گیا، ایک طرف سے امام حسن نے اٹھایا، ایک طرف سے امام حسین نے اٹھایا، درمیان سے عباس اٹھا رہے ہیں اور دوسرے جانے سے محمد حنفیہ اٹھا رہے ہیں۔ علی مولا کے 4 بیٹے ہیں جو اس وقت موجود ہیں، اور چاروں بیٹے علی کو اٹھا رہے ہیں کہ آنکھیں بند تھی مولا کی، ایک مرتبہ آنکھیں کھول کے دیکھا تو سب سے پہلا چہرہ امام حسن کا نظر آیا۔ اجر و کمل اللہ، اجر و کمل اللہ۔ مجھے جلدی نہیں ہے، اگر آپ مصاب ہونا چاہتے ہیں نا، میں آرام سے پڑھ رہا ہوں، آرام سے پڑھ رہا ہوں۔ آنکھیں کھول کر امام حسن کو دیکھا تو کیا دیکھا؟ حسن کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے ہیں۔
فرمایا بیٹا حسن جو حق کی خاطر جیتا ہے اسے یہ وقت دیکھنا پڑتا ہے، بیٹا خبردار گریہ نہ کرو، آنکھوں سے آنسو صاف کرو۔ اچانک دیکھا کہ عباس رو رہے ہیں، فرمایا عباس خبردار گریہ نہ کرو۔ پھر احساس ہوا کہ اور بچے تو نہیں رو رہے، تو دیکھا محمد حنفیہ بھی رو رہے ہیں، فرمایا محمد حنفیہ آنکھوں سے آنسو صاف کرو، خبردار میرے بچے گریہ نہ کرو۔ کہ اچانک پائنتی کی طرف دیکھا کہ حسین رو رہے ہیں، تو آواز دے کر کہا حسین تمہارا رونا تو تمہارے نانا کو بھی گوارا نہیں تھا، تمہارا رونا تو تمہاری ماں کو بھی برداشت نہیں تھا، اے حسین خبردار گریہ نہ کرو۔ عزادارو بہت دیر لگائی میں نے ایک جملہ کہنے میں۔ سارے رستے اب بچے لے کے جا رہے ہیں نا، گلی سے ہوتے ہوئے گھر کی طرف جا رہے ہیں، سارے رستے جو علی بچوں سے کہتے رہے نا، بیٹوں سے حسن گریہ نہ کرو، حسین عباس محمد حنفیہ گریہ نہ کرو، جو علی سارے رستے جوان بیٹوں کو روکتا رہا گریہ نہ کرو گریہ نہ کرو، جب گھر میں داخل ہوئے زینب کو آتے دیکھا تو خود رو دیے، خود علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، زینب نے سینے پہ سر رکھ دیا، اے میری بچی زینب یہی کوفہ ہوگا، کوئی تیر چلائے گا، کوئی پتھر مارے گا، کوئی زینب کی طرف اشارہ کرے گا، میری بچیاں اسیر بنائے کے لائی جائیں گی۔